تقوی کا حصول ہے اللہ کے لیے آپ کہہ رہے ہیں کہہ رہے ہیں کہ یہ اللہ نے کہا کہ یہ روزہ میرے لیے ہے وانا اجزی بھی میں اس کا بدلہ دوں گا یہ روایت تو بڑی مشہور ہے بھی رمضان جب آتے ہیں تو پھر دیکھیں جگہ جگہ اس روایت کی گونج ہوتی ہے رمضان کے اندر جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں تو بھائی مجھے یہ بتایا جائے کہ رمضان کے علاوہ جو پورا سال گزرا ہے کیا اس میں جنت کے دروازے بند تھے جنت میں لوگ نہیں جا رہے تھے اب تو کہہ جنت میں لوگ جاتے ہیں پورے سال جاتے ہیں کیا اس ٹائم پہ جہنم کے دروازے کھولے جاتے ہیں تو کیا پورے سال میں جہنم کے دروازے بند تھے یعنی کہ یہ بیان کر دیتے ہیں اور جب لوگ سوال کرتے ہیں بولتے نہیں یہ تو خاصیتیں ہیں رمضان کی تو رمضان کے فضائل میں آتا ہے جب میں یہ جو وانا اجزی بھی والی روایت ہے نا کہ روزہ میرے لیے خالص اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا یہ روایت بخاری کے اندر مسلم کے اندر اور دیگر مقامات پر موجود ہیں اس کی اور بھی اسناد آئی ہیں ایسی کچھ اور بھی لگا دیا ہوگا کسی راوی نے کچھ اور بھی شامل کر دیا ہوگا تو جب اس کے بارے میں پڑھ رہا تھا ایک مرتبہ تو اس میں تعویلات پیش کی ہوئی تھی بھائی سوال تو یہ بنتا تھا کہ کیا صرف روزہ ہی اللہ کے لیے ہوتا ہے اور باقی جو دیگر عبادات دیگر رسومات دیگر پرستش کی جو انہوں نے رسومات وضع کی ہوئی ہیں کیا وہ اللہ کے لیے نہیں کر رہے ہوتے وہ کس کے لیے ہوتی ہیں اور وہ اگر اللہ کے لیے ہوتی ہیں تو پھر اللہ اس کا بدلہ دے گا نا تو پھر اس میں اور روزے کی اس روایت کے اندر کیا خاصیت موجود ہے پھر وہ کھڑے ہوتے ہیں جو بولتے ہیں کہ قرآن کی تشریح حدیث کرتی ہے پھر وہ حدیث کی تشریح کھڑے کرنے, کرنے کے لیے یہاں پر تعویلات ہزار ہاں پیش کرنے کے لیے کوشش کرتے ہیں کتابوں کے اندر درج ہوتی ہیں وہ تعویلات نہیں نہیں اس کا مطلب تو یہ ہوتا ہے یہ تو خاصیت بیان کرنے کے لیے کیا ہے ارے بھائی روایت کو آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کا کلام ہے وہی ہے یہ خاصیتیں بیان کرنے کے لیے نہیں آئی تھی بلکہ حقیقتیں بیان کرنے کے لیے آئی تھی اللہ کی کتاب اللہ کی تعلیم اللہ کا کلام آپ کو کچھ نہیں ملے تو آپ نے کہا نہیں تو فضیت بیان کرنے کے طریقہ کار ہے جب آپ کہہ رہے ہیں کہ میں خالصتاً یہ فعل اللہ کے لیے انجام دے رہا ہوں تو پھر صبح کے ٹائم پہ یہ وصیتیں کیوں کی جا رہی ہوتی ہیں کہ یہ چیزیں کھا لو شام تک پیاس نہیں لگے گی بھائی آپ کو تو مقصد ہی بھوکا اور پیاسا رہنا تھا تاکہ زیادہ سے زیادہ پیاس کو محسوس کر سکیں جو آپ کو یہ ترغیب دلا رہے ہوتے ہیں اور معاشرے سے اس کو جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں ایک رب بناتے ہیں کہ معاشرے کے لوگوں میں جو بھوک و پیاس سے لوگ مر رہے ہیں ان کا آپ کے دل کے اندر ایک احساس پیدا ہوگا روزہ رکھنے کی وجہ سے تو آپ مجھے بتائیے پھر یہ احساس آپ ختم کرنے کے لیے اتنی تگ و دو کیوں کر رہے ہیں کہ گلوکوز پی لینا صبح کے ٹائم پہ شہری میں یا پھولاں وہ کیا ہوتی ہیں پھینیاں نیا کھا لینا یہ پانی زیادہ سے زیادہ پی لینا آپ کو یاد ہے نا آپ کو جب روزہ رکھتے تھے آپ ارے بھائی جلدی جلدی پانی پی لو روزے کے وہ کہیں سارن سائرن نہ ہو جائے پانی کتنا پی لیا کرتے تھے تو یہ کوششیں کیوں آپ تو کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے لیے کر رہا ہوں اللہ اس کا بدلہ دے گا خالی سطن اللہ اس کا بدلہ دے گا میں تو ابھی اس مہینے میں چل رہا ہوں کہ جس مہینے کے اندر اگر کوئی مر جاتا ہے تو کہہ دیتے ہیں کہ مر یہ مر گئے نا بھی ڈائریکٹ جنت میں جائے گا اس لیے کہ آٹھوں دروازے کھول دیے گئے ہیں ڈائریکٹ جنت میں جائے گا اور جہنم میں دروازے بند ہوئے ہیں تو پھر جو آپ جس کو کافی قرار دے رہے ہیں وہ جہنم میں نہیں جائے گا دروازے تو بند ہیں اب وہ ویٹنگ پہ کیوں بنی ہوئی ہے جہنم کے دوارے پہ کیوں لگی ہوئی ہے انتظار ہو رہا ہے کہ بھئی مہینہ ختم ہو تو پھر جا کے ہمارا اس کے اندر داخلہ ممکن ہو سکے بہت نیک آدمی تھے جن کا انتقال رمضان کے مہینے میں ہوا ہے بڑی برکتوں والا بچہ ہے آپ کا رمضان کے مہینے میں اس کی پیدائش ہوئی ہے